بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. آج کا ہمارا موضوع ہے ہچکی، جس کو اردو میں ہچکی بولتے ہیں. طبی نام اس کا ہے فواک، ڈاکٹری نام ہے ہپنگ کف. نوٹ فرما لیں، ہچکی آنا حقیقت میں ایک علامت ہے جو معدہ کے فطور وغیرہ سے پیدا ہو جاتی ہے، لیکن یہ معدہ کی بیماری نہیں بلکہ حجاب حاجزین تشنج ہو کر وہ سکڑتا ہے تو ہچکی آتی ہے. بچوں کو تو زیادہ کھانا کھا لینے یا ان کے معدہ میں دودھ کے زیادہ پھٹ جانے اور نفخ معدہ کے ہو جانے سے عموماً ہچکیاں آنے لگتی ہیں، لیکن جوانوں کو اور بوڑھوں کو بد ہضمی کے سبب یہ شکایت ہو جایا کرتی ہے، اور کلیجہ جلنا یا جگر کے پھیل کی سستی عموماً اس کے اسباب ہوا کرتے ہیں. نوٹ: ہچکی اگرچہ ایک معمولی بیماری ہے، لیکن کبھی یہ نہایت ہٹیلی اور تکلیف دہ ہوا کرتی ہے، اور خصوصاً شدید امراض کے آخر میں ہچکی آنا ایک بری علامت ہے. علاج کے طور پر اس میں لمبی سانسیں لے کر دیر تک روک رکھنا، معدہ یا دیگر شانوں کے درمیان خالی سینگیاں لگوانا، مریض کو کسی شدید یا ہولناک سے دفتن ڈرانا یا گھونٹ گھونٹ سرد پانی پلانا مفید ہوتا ہے، یا چھوٹی الائچی میں پوست 7 گرام قدرے پانی میں جوش دے کر نیم گرم پلائیں، یا کلونجی 3 گرام باریک پیس کر مسکہ گو ملا کر چٹائیں، یا مستگی یا دال ماش ہر 2 مساوی بجائے تمباکو چلم میں رکھ کر پلاویں، یا جنب دستر 1 گرام، کلونجی 2 گرام، شہد و شربت سیب ہر ایک 10 گرام میں ملا کر چٹائیں، یا اصل سوس مکشر 3 گرام کو باریک پیس کر ہم وزن مصری ملا کر کھلائیں. اوپر سے عرق بادیان میں شربت بنفشہ ملا کر پلائیں، یا مور کے پر کا سنہری حصہ جلا کر شہد میں ملا کر چٹائیں. لیکن اگر کھانا کھانے کے بعد ہچکی آتی ہو تو پہلے نمک اور آب گرم سے قے کرا کر پھر گلقند 20 گرام کھلا کر اوپر سے سکنجبین 30 گرام اور گلاب 50 گرام ملا کر پلائیں، اور مریض کو چند روز تک کھانا ذرا تھوڑا تھوڑا کھانے کی تاکید کریں، اور بعد غذا سفوف یہ دیں، جس کا نسخہ یہ ہے: بادیان، اجوائن، تخم کرفس، زیرہ، پودینہ، دانہ الائچی ہر ایک 9 گرام، مستگی 7 گرام، نمک لاہوری 10 گرام، سب کو باریک پیس کر سفوف بناویں. خوراک 3 گرام ثمرہ شیر گرم. اگر ہچکی بہت شدید ہو جس میں کھانا قے سے نکل آتا ہو تو زنجبیل 6 گرام، فلفل سیاہ 5 دانہ پانی میں جوش دے کر پلائیں. نوٹ: جیسا کہ اوپر ہم بیان کر چکے ہیں کہ شدید امراض کے آخر میں ہچکی کا آنا بری علامت ہے. اسی قسم کی ہچکی کو اطباء فواک، یابس یا خشک ہچکی کہتے ہیں، جو ان کے نزدیک بھی لا علاج ہے. اس کے علاوہ بایوکیمک میگفاس 6 طاقت میں آپ 4 گولیاں 15 منٹ کے بعد کھلائیں،
اور ہچکی فوراً ٹھیک ہو جائے گی۔ شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔